بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راج چینل کی طرف سے آج میں آپ کو وہ کلمات بتاؤں گا جو آپ پڑھیں تو 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے رہتے ہیں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس نے یہ پڑھا تو اس کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے رہتے ہیں. کلمات کے ہیں, جز اللہ عن محمد ما ہوا اہل. کیا ہے؟ جز اللہ عن محمد ما ہوا اہل. یہ کتاب کا حوالہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر سن لیں, جز اللہ عن محمد ما ہوا اہل. ایک بار پھر پڑھ لیں, جز اللہ عن محمد ما ہوا اہل. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوست وغیرہ بھی یہ پڑھنا سیکھ سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.